الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا مثل له ولا مثال له ولا مثيل له ولا مماثل له سبحان الله. ونشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا وشفاء صدورنا وملجأنا ومأوانا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى جل جلاله في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله والصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله والصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. معززین کرام،
قرآن مجید کی یہ تین آیات جو میں نے آپ حضرات کی خدمت عالیہ میں اس وقت پڑھی ہیں، یا بسا اوقات ذکر اولیاء اللہ کے وقت یہ آیتیں پڑھی جاتی ہیں، یہ کو حضرت غوث الثقلین رضی اللہ عنہ کے لیے نازل نہیں ہوئی بلکہ حضور پر یہ نازل ہوئی ہیں جب حضرت غوث الثقلین ابھی پیدا ہی نہیں ہوئے تھے، یا باقی اولیاء اللہ جو اصطلاح مسلمین میں مسلمانوں کی بولی میں جن کو اولیاء اللہ کہتے ہیں ابھی وہ پیدا ہی نہیں ہوئے تھے، کیونکہ اگرچہ اولیاء اللہ میں انبیاء علیہ السلام کا بھی شمار ہوتا ہے، وہ بھی ولی ہیں لیکن وہ اپنی شان کے ولی ہیں، ان کی ولایت اور طرح کی ہے، صحابہ بھی اولیاء اللہ ہیں لیکن ان کی ولایت اور طرح کی ہے، اللہ بھی ولی ہے مگر اس کی ولایت اپنی شان کے مطابق ہے۔ یہ جن کو اب مسلمان اپنی بول چال میں اولیاء اللہ کہتے ہیں یہ ان کا ذکر ہے، اس کا مطلب اسلام نے رولنگ دینے کے وقت کسی قوم کی موجودگی کو شرط قرار نہیں دیا، بتایا کسی قوم کی موجودگی کے بغیر بھی کسی قوم کے بارے میں رولنگ ہو سکتی ہے۔ جب اولیاء اللہ کا حرف آغاز بھی نہیں ہوا تو اس وقت اولیاء اللہ کا مطلب رولنگ دینا، اس کا مقصد جو ہے کہ اسلام کا جو فنڈیمنٹل لا ہے، بنیادی قانون ہے، اس میں اولیاء اللہ کے زمرے کو ایک خاص حیثیت حاصل ہے۔ اگر صحابہ کے متعلق بات ہو تو وہ تو صحابہ اس وقت موجود تھے، انبیاء علیہ السلام کے متعلق بات ہو تو سرکار کی ذات پاک موجود تھی اور پہلے انبیاء علیہ السلام گزر چکے ہیں، لیکن اولیاء اللہ کا سلسلہ تو ابھی آغاز ہی نہیں ہوا، اس کا مطلب قرآن مجید جو ہے ایک ایسی جامع کتاب ہے کہ لا رتب ولا یابس الا فی کتاب مبین، کوئی خشک اور تر چیز ایسی نہیں ہے جو اس قرآن کے اندر موجود نہ ہو، اور یہی دلیل ہے اس بات کی کہ سرکار کو علم غیب کلی حاصل تھا اور ہے، کیونکہ لا رتب ولا یابس الا فی کتاب مبین، اس کو منطقی زبان والے کہتے ہیں حمل بالمواطات، ایک ہے حمل بالاشتقاق، بلکہ اس کا نام حمل بالاشتقاق ہے، تو کہیں زید کھڑا ہے، زید کھڑا ہے، زید بھی ایک لفظ ہے، کھڑا ہے بھی ایک لفظ ہے، اس کو کہتے ہیں حمل بالمواطات، جب کئی الفاظ کے واسطے سے کوئی اطلاع کی جائے تو اس کو کہتے ہیں حمل بالاشتقاق، جیسا زید حویلی میں ہے، زید فی الدار، تو اب زید کے بارے میں جو اطلاع کی گئی وہ صرف دار کے ذریعے سے نہیں کی گئی بلکہ فی بھی استعمال ہوا ہے، تو یہاں لا رتب ولا یابسن، کوئی خشک اور تر چیز ایسی نہیں ہے، الا فی کتاب مبین، تو آپ اس کو تسلیم کر لیں کہ یہ صغرہ ہے، صغرہ اس کو کہتے ہیں جس کے بارے میں کوئی حکم مطلوب ہو، کبرہ اس کو کہتے ہیں جس کے اندر حکم موجود ہو، اور ان میں ایک ایسا کلمہ ہوتا ہے جو دو مرتبہ آتا ہے، اس کو کہتے ہیں حد اوسط، حد اوسط منطقیوں کی زبان میں ایسے کلموں کو کہتے ہیں کہ جو ایک جماعت ہوتی ہے، اس جماعت کے متعلق کوئی اقرار یا انکار ہوتا ہے، اس جماعت کا نام ہے حد اوسط، جو اقرار یا انکار ہوتا ہے اس کا نام ہوتا ہے حد اکبر، حد اصغر پھر کس چیز کا نام ہے، جو اس جماعت کے افراد میں شامل ہو جن افراد کا حکم بتلایا گیا ہے، اس کو کہتے ہیں حد اصغر، اس کو کہتے ہیں قیاس حملی، یعنی انگریزی میں اس کو کہنا چاہیے کیٹیگوریکل پروپوزیشن، یہ کیٹیگوریکل پروپوزیشن ہے، دنیا کے کسی ضابطے کے مطابق اس کو ٹھکرایا نہیں جا سکتا، اس کو مومن بھی مانیں گے کافر بھی مانیں گے، مطلب ساری چیزیں قرآن مجید کے اندر موجود ہیں، قرآن مجید کی آیتوں کے اندر موجود، اور ساری آیتیں سرکار کے سینے کے اندر موجود ہیں، اصولی طور پر جس کے سینے کے اندر آیتیں موجود ہیں اسی کے سینے کے اندر غائب بھی ہیں، سارے غائب جو ہیں اس کے سینے میں ہیں، تو اس قاعدے کو کوئی شخص ٹھکرا نہیں سکتا، البتہ بحث اس میں آل علم لوگ کرتے آئے ہیں کہ
کتاب مبین سے مراد لوح محفوظ ہے. اب ہم اس کا آسانی سے فیصلہ کر سکتے ہیں کہ لوح محفوظ کو کتاب مبین کہا گیا یا قرآن کو کہا گیا. اب ہم اگر قرآن مجید کو اس بارے میں چھیڑیں تو قرآن مجید کے اندر انہی شہادت نکل آئے گی کہ اس سے مراد قرآن ہے. قرآن کہتا ہے قد جاءکم من اللہ نور وکتاب مبین. خدا کی طرف سے تمہارے پاس دو چیزیں آئی ہیں، ایک نور آیا ہے اور دوسرا کتاب مبین آئی ہے. معلوم ہے کتاب مبین اس کتاب کا نام ہے جو آئی ہے. تو آنے والی کتاب کا نام کتاب مبین ہے، اور سرکار کے پاس جو کتاب آئی ہے وہ صرف قرآن مجید ہے. اس کا مطلب قرآن مجید کے اندر قرآن کی بولی میں کتاب مبین صرف قرآن کا نام ہے. تو جب ساری چیزیں کتاب مبین کے اندر موجود ہیں، سارے غیبی علوم قرآن مجید کی آیتوں میں ہیں، اور ساری آیتیں جو ہیں وہ سرکار کے سینے میں موجود ہیں. اب یہ کتنا آسان ہو گیا ہے کہ وہ گروپ جس کے متعلق آپ معلوم کرنا چاہتے ہیں کہ وہ کون سا گروپ ہے جس کے متعلق کوئی بات آپ نے سمجھی ہے، کہا قرآن مجید کی ساری آیتوں کے متعلق سمجھی ہے. کیا؟ کہ سارے غیب ان میں موجود ہیں. اب جو افراد اس کے اندر اور موجود ہیں ان کا کیا نام ہے؟ کہا وہ ساری آیتیں سرکار کے سینے میں موجود ہیں، یہ اس کے حد اصغر ہے. تو اب ترجمہ کیا نکلا؟ کہ قرآن مجید جو سارے غیب ہیں وہ نبی پاک علیہ السلام کے سینے میں موجود ہیں. اور آسان لفظوں میں اگر کہا جائے تو یہ کہ سارے پیسے بٹوے میں ہیں اور بٹوا کسی کی جیب میں ہے، جس کی جیب میں بٹوا اسی کی جیب میں پیسے ہیں. سارے غیب جو ہیں قرآن مجید کے بٹوے میں، اور قرآن مجید کا بٹوا سرکار کے سینے میں ہے. اب کتنی بات آسان ہو گئی ہوگی کہ ابھی اولیاء اللہ شروع نہیں ہوئے لیکن ان کے بارے میں رولنگ پہلے دے دی گئی ہے، یعنی ان کو قانونی تحفظ ایسا ملنا چاہیے کہ ابھی ہماری لیجسلیشن میں ان کا وجود ہی نہیں ہے، لیکن کبھی ان کا وجود ہوگا، کبھی ان کے منکرین ہوں گے. یہ اللہ کی کتاب کی بڑی بیان نشانی ہے کہ جو بعد میں ہونے والی ہے اس کی مکمل تفصیلات پہلے سے موجود ہیں. اور اسے یہ بھی ثابت ہوا کہ صرف اس امت کے اولیاء اللہ کا یہ حکم نہیں ہے، بلکہ یہ ایسا قاعدہ ہے جس میں اس امت کا ذکر نہیں ہے. خبردار جو اللہ کے دوست ہیں ان پر کسی قسم کا کوئی خوف نہیں ہے. تو جو پہلے کے اولیاء اللہ ہیں ان کا کیا حکم ہے؟ کہ یہ تو ایک عام قاعدہ ہے، جنرل پرنسپل ہے، اس کے تحت ان کے لیے بھی خوف نہیں ہے. اب ان کی پہچان کس طرح ہوگی، ان کی پہچان کس طرح ہوگی؟ الذین آمنوا وکانوا یتقون. اور یہ اللہ کو ہیں جن کا عقیدہ سچا ہے اور وہ ایمان والے ہیں. اب جناب ضابطے کے مطابق ہم جب دریافت کرنا چاہیں گے تو یہ اس قوم کا تضمن ہے، کسی چیز کے جو اجزائے مادی ہوتے ہیں اس کو تقسیم کہتے ہیں، اس کو تعبیر کہتے ہیں. یعنی اس کو اگر فزیکل انالیسز کریں تو وہ اجزاء کہلاتے ہیں، اگر وہ پرسن وائز کریں تو وہ ان کو تقسیم کہتے ہیں. اس کے افراد کی گنتی کا نام ہے تعبیر، منطقیوں کی زبان میں. اور ان کے اندر جو اجزاء ہوتے ہیں سے وہ مرکب ہوتا ہے مانوی طور پر اوصاف کے لحاظ سے، اس کا نام ہے تضمن. اور قاعدہ کیا ہے؟ جو جو تضمن بڑھتا جائے تعبیر گھٹتی جاتی ہے، تعبیر بڑھتی جائے تضمن گھٹتا جاتا ہے. مثلا انسان ایک شے ہے، اس کے متعلق کہیں انسان کے بعد آپ کہیں مسلمان، تو آپ انسانوں کی تعداد گھٹ جائے گی مسلمان کی قید کے ساتھ.
مسلمانوں میں عالم تعداد اور گھٹ جائے گی، عالموں میں مسلمان صحیح العقیدہ تعداد اور گھٹ جائے گی، اور مسلمانوں میں علماء متقی تعداد اور گھٹ جائے گی، متقیوں میں ولی کی قید لگائے تعداد اور گھٹ جائے گی. اس سے پتا چلا ولی میں تزمن اتنا ہے کہ کوئی خال خال. بات تو سمجھانی چاہیے. جو جو تزمن بڑھتا جائے گا تعبیر گھٹتی جائے گی. یہ پورے روئے زمین پر اولیاء اللہ کے زمرے جو ہیں وہ کم ہوتے ہیں، مگر قاعدہ کیا ہے، جس طرح پہچان کی ضرورت پڑے تو پھر ان کے اندر پہچان کا بھی کوئی ذریعہ تسلیم ہوتا ہے. پہچان کا ذریعہ جس وقت مل جائے اس وقت پھر کتنے ہی بڑے تزمن میں بندہ تلاش کرنے میں دقت نہیں ہوتی. کہ مسلمانوں میں جو سچے مسلمان ہیں ان کی نشانی کیا ہے، کہ ان کے اندر اولیاء اللہ ہوتے ہیں. علماء عقائد نے اس پر بڑی بحث کی ہے کہ صحت عمل اور صحت عقیدہ کی بڑی نشانی ولی کا پیدا کرنا ہے. کیوں؟ علم جو ہے ان میں تو کہتے ہیں کہ ایسا تعلق نہیں ہے کہ جس جگہ علم صادق آ جائے اس جگہ دائر جگہ ثابت آ جائے. ان میں عموم خصوص من وجہ ہے. عموم خصوص من وجہ ان کو کہتے ہیں جس جگہ کوئی مادہ ایک جگہ اکٹھا ہو جائے اور دو جگہ بکھر جائے. اس کا ایک مادہ اتحاد ہوتا ہے، دو مادے افتراق کے ہوتے ہیں. ایسا ممکن ہے عالم ہو پر ولی نہ ہو. ایسا ممکن ہے عالم اور ہو ولی اور ہو. ایسا بھی ممکن ہے کہ وہی عالم بھی ہو وہی ولی ہو. اس کا نام ہے یہ مادہ اتحاد. اب چونکہ علم جو ہے یہ نشانی ہدایت کی نہیں ہے کہ جس کے پاس علم ہو وہ ہدایت والا ہو. علماء عقائد نے اس پر بڑی بحث کی ہے. کہتے ہیں کہ جس وقت یہ تلاش کرنا پڑے کہ حق پر کون ہے، اس زمرے کے علماء تلاش نہیں کرنے پڑیں گے، اس عقیدے کے اولیاء اللہ تلاش کرنا پڑے. بات سمجھا رہی ہے؟ اس میں کوئی شک نہیں کہ آپ کو 32 برس ہو گئے میرے پیچھے جمعے پڑھتے ہوئے، لیکن میں کچھ محنت مشقت کرنے والا مزدور ٹائپ آدمی ہوں. آج رات بھی الحمدللہ بہت اچھی طرح سے کام کیا ہے، لیکن کام آج کی تقریر کے لیے نہیں کیا. ایک جو قرآن مجید اور حدیث کو سمجھنے کے لیے 14 علوم کی حاضری ہے. اب آپ دیکھتے نا کہ علوم کی حاضری سے طبیعت میں کس قدر بشاشت آتی ہے، آدمی کو اطمینان ملتا ہے. کہتے جو یہ تلاش کرنے کی ضرورت پڑ جائے کہ سچے مومن کون سے ہیں، کہا ولی تلاش کرو. کہا علماء کی تلاش سے یہ مقصد کیوں پورا نہیں ہوتا؟ کہا کہ یہ ایسی ہیں کہ ان میں عموم خصوص من وجہ ہے. ہدایت کبھی علماء کے پاس ہوتی ہے کبھی نہیں ہوتی. علم سچوں کے پاس بھی ہوتا ہے جھوٹوں کے پاس بھی ہوتا ہے. علماء یہود بھی علماء ہیں مگر ان کے پاس ہدایت نہیں ہے. علماء نصارہ بھی علماء ہیں مگر ان کے پاس ہدایت نہیں ہے. اس لیے اور بھی کئی طبقات دنیا میں جن میں علماء ہیں، مدرسے ہیں، کتب خانے ہیں، مسجدوں کے مینار ہیں مگر ہدایت نہیں ہے. علم کے ہوتے اس کا مقصد یہ ہے کہ علم میں اور ہدایت میں تساوی نہیں ہے. یعنی جہاں علم ہو وہاں ہدایت ہو، جہاں ہدایت ہو وہاں علم ہو. ان میں خصوص من وجہ اس کو کہتے ہیں. اسے ایک مادہ اتحاد کا، دو مادے افتراق کے ہوتے ہیں. ایسا ممکن ہے علم تو ہو مگر ہدایت نہ ہو، اس کی بے شمار مثالیں پیش کی. لیکن جس کا نام ہے ہدایت اور ولایت ان میں اتحاد ہے، ایسا کوئی ایک بتاؤ ولی بھی ہو اور ہدایت اس کے پاس نہ ہو. جس کے پاس ہدایت ہوگی اس کے پاس ولایت ہوگی، جس کے پاس ہدایت نہیں ہوگی وہ اس پر ولایت نہیں. تو اب ہمیں فیصلہ کرنے کے لیے بہت آسانی ہو گئی. ہم دیکھیں گے اولیاء اللہ کا عقیدہ کیا ہے. یہ بڑی گیارہویں شریف کے ایام ہیں، تو امت مسلمہ میں جس کو سب سے بڑا ولی حضرت مولا مرتضیٰ کی اولاد کے سلسلے میں آخر میں سمجھا گیا ہے، ان کا نام ہے حضرت غوث الثقلین. اچھا، اس سے پیشتر اولیاء اللہ کون تھے؟
ان سے پیشتر ائمہ آل بیت جو تھے وہ کتب مدار تھے. ایسا ممکن نہیں ہے ولایت ہو پر ہدایت نہ ہو. اس لیے آپ کو ماننا پڑے گا ائمہ آل بیت جو ہیں وہ ہدایت کا مینار ہیں. میں اس وجہ سے ان کو شیعہ تسلیم کرتے ہیں جیسے ہم کہیں کہ وہ ہماری امام نہیں ہیں. یہ بالکل ایسی بات ہے جیسا عیسیٰ علیہ السلام کو عیسائی اپنے رنگ میں مانتے ہوں لیکن ہم کہیں ہمارا عیسیٰ علیہ السلام سے کوئی تعلق نہیں. معاذ اللہ سمری عزیز. عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے سچے پیغمبر ہیں, ہمارے قرآن میں ان کا ذکر آیا ہے. اگر کوئی ان کے ماننے میں غلطی کھاتا تو وہ ماننے والا غلطی پر ہے, عیسیٰ علیہ السلام کی شخصیت دیر بار نہیں ہے. اس لیے یہ بات تو آپ کی سمجھ میں آئی ہے نا. اسی وجہ سے سرکار کا یہ فرمانا کہ انی تارکم فیکم الثقلین, اس کتاب میں یہ راز موجود ہے. ہاں کہ میں تم میں دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں, ایک قرآن اور دوسرا آل بیت. یعنی وہ سلسلہ آل بیت جو ہے وہ ہدایت کا ضامن ہوگا کیونکہ ولایت ان کے اندر بنیادی طور پر پائی جائے گی, وہ ساری کائنات میں بانٹے گی. یہ بات تو آپ کی سمجھ میں آ گئی ہے. ولایت اور گمرہی کبھی اکٹھی نہیں ہوگی. اس پر تمام زمرہ اولیاء اللہ کا اتفاق ہے, اس پر اجماع ہے اولیاء اللہ کا. ہر طبقے میں اجماع کس کا تسلیم ہوتا ہے؟ لکڑی کے بارے میں کوئی بحث ہے تو اس میں کارپینٹر جو ہیں ان کا اجماع تسلیم ہوگا. لوہے کے بارے میں اگر کوئی بحث ہے تو پھر لوہاروں کا اجماع تسلیم ہوگا. یہ ہدایت اور اولیاء اللہ کے بارے میں دیکھیں گے ان کا اجماع کس پر ہے؟ کہ اس پر اجماع اس کا ہے کہ تمام کائنات میں اولیاء اللہ کا پہلا خطبہ مدار اولاد آدم میں حضرت مولا مرتضیٰ ہے. یہ بات جب سمجھ میں آ گئی کہ جدھر ولی ادھر ہدایت, اب وہ سرکار کا جو ارشاد ہے کہ الحق مع علی اس کا بھی یہی حال ہے. جدھر علی ادھر حق ہے. سارے صحابہ کرام قاطمتن سارے ہدایت پر ہیں, سارے حق پر ہیں, سارے سچے ہیں, سب کی اپنی اپنی شان ہے. لیکن ہدایت کا دار و مدار کس پر بتایا؟ کہ مینار ہدایت مولا مرتضیٰ ہے. الحق و معالی جدھر علی ادھر حق ہے. کسی بارے میں بحث ہو گئی, جھگڑا پڑ گیا, فیصلہ کرنا ہے حق پر کون کا, دیکھو علی کے طرف ہے. اسلام میں کوئی اوپینین آ گئی ہے, دس اوپینینس ہیں, اب ہدایت پر کون ہے, کس کی رائے صحیح, کا جو علی کی رائے وہ سب سے. یہی وجہ ہے کہ خلفائے راشدین رضی اللہ تعالیٰ اجمعین کے دور میں کوئی جھگڑا پڑ جاتا ہے, کسی بارے میں کوئی فیصلے میں دقت پیش آتی ہے تو جو فیصلہ علی کا ہے وہ حق ہے. ایسا بھی بتاؤ علی نے کوئی فیصلہ کیا, کسی دوسرے نے اس کی کریکشن کی ہو. اس کا مطلب یہ ہے کہ علی کی رائے حق ہے. اب ولایت کا سلسلہ جب اس پر اجماع اور یہ اللہ ہو گیا کہ ساری کائنات کا پہلا قطب مدار ابھی پیدا نہیں ہوئے, اس کا مطلب کسی کے قطب مدار ہونے کے لیے پیدائش شرط نہیں ہے. جیسا سرکار ابھی پیدا نہیں ہوئے, نبیوں میں سرکار نے نبوت بانٹی ہے کہ نہیں بانٹی, اس کا مطلب نبوت کے بانٹنے کے لیے پیدا ہونا شرط نہیں ہے, اس کی استعداد شرط ہے. اور استعداد اس تاریخ سے ہے جبکہ تاریخ ہی نہیں ہے. یہ جو مشہور ہے حدیث کہ کن تو نبی و آدم و بین المائی و تین, میں اس وقت نبی تھا جب آدم علیہ السلام پانی اور کیچڑ میں تھے. اس پر علامہ ذوالقرنی ایک بڑی خوبصورت بحث کی ہے, کہتے ہیں نبوت ایک عرض ہے, عرض کسی جوہر کے ساتھ قائم رہتا ہے. یعنی جس طرح ایک رنگ ہے, رنگ کسی کپڑے کے ساتھ ہوگا, کسی میٹیریل کے ساتھ ہوگا, رنگ اکیلا نہیں ہو سکتا. کیوں کہ یہ عرض ہے, اس کو جوہر چاہیے, جوہر قائم بذات ہوتا ہے. نبوت کسی کے ساتھ قائم ہوتی ہے, اکیلی قائم نہیں ہو سکتی. سمجھا رہی ہے بات؟ کبھی تنہائی میں بیٹھ کے سوچیں گے تو آپ کو اس کے پیچھے سال ہر سال کے تحقیقات کا دباؤ آپ کو معلوم ہوگا. اور یہ سمجھنا پڑے گا کہ اسلام کرائے کی چیز نہیں ہے. ایسا نہیں کہ جتنے پیسے دیے اتنا کسی نے کام کر دیا. یہ درد جگر کی بات ہے. انبیاء علیہ السلام کو کیا معاوضہ ملتا رہا ہے,
لیکن جتنے نبیوں نے محنت کیا کسی شخص نے محنت نہیں کی. یہ مشن کی بات ہے. یہ بات سمجھ آ گئی ہے نا؟ نبوت عرض ہے، نبوت جوہر نہیں ہے. جس طرح کپڑے کے ساتھ رنگ، رنگ اکیلا نہیں ہو سکتا، کسی چیز پر ہوگا. اسی طرح نبوت عرض ہے، اس کے لیے وجود چاہیے ہوگا. علامہ زرقانی فرماتے ہیں جو موجود ہی نہیں اس کے ساتھ نبوت کس طرح قائم ہے؟ ان کی موجودگی کسی نہ کسی رنگ میں تسلیم کرنی پڑے گی، اور جس رنگ میں تسلیم کی کرنی ہے، حقیقت پہلے ہوا کرتی ہے، مجاز بعد میں ہوا کرتا ہے. اس لیے علماء محققین کی تحقیق ہے کہ سرکار کی ذات نور ہے، بطور حقیقت کے سرکار کی تعبیر نور ہے، اور جو بشریت ہے یہ مجاز ہے، کیونکہ مجاز بعد میں ہوتا ہے، حقیقت پہلے ہوتی ہے. تو جس نبوت کسی کے ساتھ قائم ہے، کس کے ساتھ قائم ہے؟ اس نور کے ساتھ قائم ہے. تو پیدائش کس کا نام ہے؟ ماں کے پیٹ سے پیدا ہونا. ماں کے پیٹ سے پیدا نہ ہونے کے باوجود بھی سرکار موجود بھی ہیں اور نبوت بھی موجود ہے، اور وہ نبوت فیض رسان ادارہ ہے. سارے نبیوں میں جو نبوت بانٹی ہے وہ حضرت نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے بانٹی ہے. جس طرح کے بیٹے کے چہرے پر باپ کے خد و خال کی کچھ نشانیاں ہوتی ہیں، اس کے بالوں کے اندر خم جو ہوتے ہیں وہ باپ کی کچھ نشانیاں ہوتی ہیں، اس کے ناخنوں کی کچھ لائنیں ہوتی ہیں. سائیکالوجی میں اس پر بحث آتی ہے کہ لائنیں کس چیز کی ترجمانی کرتے ہیں، ہاتھ پر لکیریں کس چیز کی ترجمانی کرتی ہیں. یہ پامسی اور چیز ہے، یہ سائیکالوجی ہے. جس طرح یہ نشانات واضح کرتے ہیں کہ اپنے باپ کے ساتھ ٹیلی کرتا ہے کہ نہیں، اسی طریقے سے جن کو نبوت ملی ہے ان کے خد و خال سرکار سے ملے، ٹیلی کریں تو پتا چلا یہ فیضان وہاں سے آیا ہے. اب مرزا جی کو جنہوں نے نبی تسلیم کیا ان سے پوچھتے ہیں کہ یہ ان کی کہاں کانی آنکھ جو ہے یہ سرکار کے کون سے وزن سے ٹیلی کرتی ہے؟ کیوں بات سمجھ آتی ہے کہ نہیں آتی؟ اب آل علم کی یہ تحقیق ہے، جتنے بھی نبیوں کے پاس معجزات ہیں نا، ان میں سرکار کا رنگ ہے. اسی لیے آل علم نے کہا ہے کبھی شکل موسیٰ کبھی شکل عیسیٰ، کبھی شکل موسیٰ کبھی شکل عیسیٰ، کبھی یوسف مالقا بن کے آیا، کبھی یوسف مالقا بن کے آیا، کبھی یوسف مالقا بن کے آیا. یہی وجہ کہ یوسف علیہ السلام کو دیکھ کے عورتوں نے ہاتھ کاٹ دیے، کہا میرے محبوب تیرے حسن کی اگر نمائش کریں تو لوگ خودکشی کر لیں گے، مر جائیں گے تڑپ تڑپ کے. کیویں او جے سریا تو پرے جاندی، جا کے تقدیر زلیخا جانان میرا، کر دی رقص تلوار دی تار اتے، تک لیندی جے مائے خوبان میرا. وچ مصر دے حشر برپا ہوندا، نظر آندا جے جانے جانان میرا، رخ یار تجلی تور پر سے سید کم نہیں کرتا تھا. تو جس نے سرکار کی ذات ایک فیض رسان ادارہ ہے، اور وہ ماں کے بطن اطر سے پیدا ہونے سے پہلے وہ فیضان تقسیم کرتا رہا ہے، اسی طرح ولایت بھی ایک فیض رسان ادارہ ہے، اور اس کا منبع جو ہے وہ حضرت مولا مرتضیٰ ہیں، حضرت علامہ ابو رسول کہتے ہیں مخزن علم الہی منشاء فیض ازل. علامہ ابو رسول بڑا آنکھوں والا آدمی ہے. مخزن علم الہی منشاء فیض ازل، جانشین مصطفیٰ جانشین، جانشین مصطفیٰ زوج بتول پارسا، جس کی گلی سے جبریل بے پرواہی سے نہ گزر سکے اس کا کام دونا معمولی بات نہیں. زوج بتول پارسا، شمس و قمر جس کے دیکھنے پر قادر نہ ہو
اس کا میاں لگے زوجہ بطول پارسا مصطفیٰ. حضرت سید محمود علوسی بغدادی رحمت اللہ علیہ نے تفسیر روح المعانی میں کہا کہ حضور کے خلیفے دو ہیں امت میں خلافت طریقت میں، ایک حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات پاک اور ایک جناب علی مرتضیٰ. کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سرکار دو عالم اسلام کے صرف خلیفہ ہیں، لیکن حضرت علی مرتضیٰ خلیفہ بھی ہیں سجادہ نشین بھی ہیں. کس طرح سجادہ نشین ہیں؟ کہ من کنت مولا ہو فعلی مولا، جس کا میں مولا ہوں علی اس کا مولا. یہ سجادہ نشینی کی دلیل. صاحب روح المعانی کہتے ہیں کہ حضرت مولا مرتضیٰ سرکار کے سجادہ نشین بھی ہیں. اس جگہ بھی ان کا جانشین مصطفیٰ زوج بطول بارسا. قیامت کی گرمی میں نبیوں ولیوں غوثوں کتبوں کلندروں کی مائیں بھی بہنیں بھی بیویاں بھی گزریں گی میدان حشر سے، کوئی پردے کا حکم نہیں ہوگا. خاتون جنت جب قیامت کے میدان میں سے گزرنے چاہیں گی تمام نبیوں ولیوں غوثوں کتبوں کلندروں سے حکم ہوگا کہ نکسو رؤوسکم اپنی گردنیں جھکا لو، وغمضوا عیونکم اور اپنی آنکھیں بند کر لو، آنکھیں بند کرو پردے کی غرض سے اور سر جھکاؤ احترام کی غرض سے، اس کا میاں ہونا زوج بطول پارسا. مخزن علم الہی منبع فیض ازل. دو ادارے تھے نا، ایک نبوت کا ایک ولایت کا. کہا نبوت میں بانٹوں گا، ولایت تو بانٹے گا. یہ تمام عالی علم نے اس پر اتفاق کیا ہے. اس کا مطلب اجماع اولیاء اللہ اس بات پر کہ کتب مدار ہمیشہ آل بیت میں سے ہوگا، اور آخری اس کے جو کتب مدار والی بغداد شہنشاہ جیلان ہے. یہ بات امام ربانی مجدد ردسانی شیخ حامد سرندی نقشبندی نے لکھی اپنی مکتوبات شریف کے اندر بڑے واضح طریقے سے. لیٹر نمبر 123 ہے اور صفحہ نمبر 1626 ہے. اس کے اندر یہ بات اب پورے پورے متن کے ساتھ موجود ہے کہ قیامت تک اس مرتبے پر وہی فائز رہیں گے. اس کا مطلب جب کبھی عقیدے کا جھگڑا پڑے تو دیکھو والی بغداد کا عقیدہ کیا ہے. یہ جو بحث چلتی ہے کہ دور سے پکارا جائے یا نہ پکارا جائے، حضرت غوث الثقلین کہتے ہیں مریدی لا تخف واشن فإنی. او میرے مرید، تو مشرق میں رہتا ہے یا مغرب میں رہتا ہے، یہ جو ڈسٹینس ہے اس کا پاس نہ کر، اس کو غور کرنے کی ضرورت نہیں، جرد کر. مریدی لا تخف واشن فإنی عزوم قاتل عند القتال. میں وہ پیر نہیں ہوں جو وقت پر پکارا یا للکارا جائے تو پہنچے نہیں. پکارنے میں دیر نہ کر، پہنچنے میں انشاءاللہ میں دیر نہیں کروں گا. یعنی ظاہری دنیا میں پہنچنا اور قصہ ہے، باطنی دنیا میں تصرف کرنا یہ ایک الگ بات ہے. اس میں حضرت غوث الثقلین کی ایک سپیشیلٹی ہے، مصائب اور مشکلات کو اللہ کے فضل سے ٹال دینا. یہ جملہ اولیاء اللہ کو اللہ تعالیٰ نے عطا فرمایا. حضرت ابوبکر صدیق کی ذات پاک ہوں، فاروق اعظم کی ذات پاک ہوں، عثمان غنی کی ذات پاک ہوں، کوئی سے ابھی ہو اس سے اس کرامت کا ظہور ہو سکتا ہے. اس پر ایک بڑی خوبصورت بحث ہے. اس کی کیا وجہ ہے کہ صحابہ کی اتنی کرامتیں نہیں ہیں؟ اس کی کیا وجہ ہے؟ یا وہ اولیاء اللہ سے افضل مانے جاتے ہیں، ان کی اتنی کرامتیں کیوں نہیں ہیں؟ یہ بات بڑی سمجھنے والی. کہتے دراصل قصہ یہ ہے، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات پاک وہ ہے وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُمْ
من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول. سارے نبیوں کی میٹنگ کال کی گئی. دیکھنا یہاں صرف نبی تو نہیں وہاں رسول بھی ہیں, صرف رسول نہیں وہ لازم رسول بھی ہیں, لیکن میٹنگ میں شامل ہونے کے وقت رسول کا ٹائٹل کیوں استعمال نہیں ہوا؟ یہ بات میاں صاحب نے بڑے سادہ لفظوں میں یوں کہی ہے. وہ ہمارے قبر میری جے پنجن آندی دنیا گلاں کر دی, قبر میری جے پنجن ہوندی جسے کہ بیٹھ کے صاحب ملو لکھا ہے, وہ چروہی سے اوپر جو پہاڑ ہے اس کو اوپر ایک چشمہ ہے وہاں بیٹھ کے لکھا ہے, کہتے قبر میری جے پنجن آندی دنیا گلاں کر دی, پر اب میری قبر جو ہے یہ کھڑی شریف میں ہوگی, پر ڈاڑے کول محمد بخشا جن نکاری ڈر دی, پر ڈاڑے کول محمد بخشا. جب جمہور آل سنت کے مذہب کے مطابق حضرت ابوبکر صدیق کی ذات پاک پوری امت سے افضل ہے, لوگ کہتے ہیں بغداد شریف چلا ہوں سرکار بغداد کی زیارت کے لیے, اجمیر شریف جا رہا ہوں زیارت کرنے کے لیے, اللہ نجف اشرف جا رہا ہوں زیارت کرنے کے لیے, کوئی یہ کیوں نہیں کہتا کہ میں مدینہ شریف جا رہا ہوں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے مزار پاک کی زیارت کرنے کے لیے, فاروق اعظم کے مزار پاک کی زیارت کرنے کے لیے؟ ہیں کیا وجہ ہے؟ کہا ڈاڑے کھول محمد بخشا جن نکاری ڈر دی, کہا سورج چڑھے تو ستاروں کی روشنی جاتی رہتی ہے, فَإِنَّهُ شَمْسٌ فَضْلٍ هُمْ كَوَاكِبُهَا. امام مسلم رحمۃ اللہ, فَإِنَّهُ شَمْسٌ فَضْلٍ هُمْ كَوَاكِبُهَا فَيُظْهِرْنَا أَنْوَارَ حَالِ النَّاسِ فِي ظُلَمٍ. ختم نبوت کا ایک راز لکھتے ہیں, کہتے ہیں سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام پر نبوت کیوں آ کے ختم ہوتی ہے؟ کہا دراصل وہ سارے ستارے تھے اور سرکار سورج ہیں, سورج کے موجودگی میں ستارے کو چمکنے کا کوئی رائٹ باقی نہیں رہتا, اس لیے جس نے چمکنا تھا وہ پہلے گزر چکا, اب آفتاب طلوع ہو گیا اس کی موجودگی میں ستارہ کوئی روشنی دے نہیں سکتا, اس لیے مومل طریقے سے کسی نبی کو بھیجا نہیں جا سکتا. فَإِنَّهُ شَمْسُ فَضْلٍ هُمْ كَوَاكِبُهَا فَيُظْهِرْنَا أَنْوَارَ حَالِ النَّاسِ فِي ظُلَمٍ. سارے انبیاء و مرسلین جو تھے وہ ستارے تھے اور سرکار آفتاب ہیں, آفتاب کی موجودگی میں ستارہ چمک نہیں سکتا, تو مومل طریقے سے نبوت استعمال نہیں کی جایا کرتی, وہ جنہوں نے آنا تھا چمکنا تھا پہلے چمک گئے, وہ چمک ان کو مل چکی ہے, کیونکہ چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے, میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے. تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات پاک جو ہے وہ نور کے اندر اصل ہے, ساری کائنات میں نور بانٹنا ان کا کام ہے, اسی لیے پھر جو آدمی کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی امت میں چاہیے تھا کہ بے شک اپنی ماں کے بطن سے بھی پیدا نہیں ہوا تو پہلے سے وہ کائنات میں ولایت بانٹتا چلا آ رہا ہے. حضرت غوث ثقلین کی بات کر رہا تھا کہ دنیا ظاہر میں تصرف کرنے کے مقابلے میں دنیا باطن میں بھی تصرف سرکار کا اسی طرح ہے, وہ کیسے؟ کہ واقعات کو خواب میں تبدیل کر دینا. یہ بات آپ نے یاد رکھنی ہے کہ حضرت غوث ثقلین فرماتے ہیں اللہ نے مجھے یہ توفیق عطا فرمائی جو واقعہ واقعہ کے طور پر پیش آنا ہے میں اس میں تصرف کروں اس کو خواب میں سے بدل. اس کی مثال ایک بڑی مشہور مثال ہے امت میں کہ ایک بزرگ تھے اپنے وقت میں بڑے نامی آدمی تھے, ان کا ایک مرید کسی سفر پر جانے لگا, اس نے درخواست پیش کی کہ میں جانا چاہتا ہوں, انہوں نے کہا اس سفر میں تیری موت واقع ہو جائے گی اس لیے اس سفر میں تجھے نہیں جانا چاہیے. اب وہ بڑا پریشان ہوا کہ وہ میرا ایک سفر تجارت ہے, تاجر آدمی اپنی تجارت کی سوچ میں ہونا کہ اس کو خدا ہی ٹالے, اس کو پھر
روشنی اور اندھیرے کی تمیز نہیں رہتی. وہ سمجھتا پیسے اتنی بچت یہ کس طرح کروں گا. اس نے پھر پیر کے ہوتے ہوئے اور پیر سے رابطہ کیا, سرکار بغداد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں چلا گیا. کہتا اس نے مجھے سفر پر جانا ہے لیکن مجھے کسی نے بتلایا کہ تو اس پہ قتل ہو جائے گا, تجھے مار دیا جائے گا, اب حضور بتائیے میں کیا کروں. آپ نے ایک لمحہ بھر انتظار کیے بغیر فرمایا چلا جا, کوئی پریشانی کی بات نہیں, اللہ تیری مدد کرے گا اور تو خیریت سے واپس آ جائے. چلا گیا اور تجارت میں نفع بھی اس کی توقع کے مطابق یا اس سے بھی زیادہ ہوا, لیکن خیریت سے واپس بھی آ گیا. اب وہ اپنے پیر صاحب کے پاس چلا گیا. یہ جو ڈھیل مل مرید ہوتے ہیں ان کے پاؤں لڑکھڑاتے وقت دیر نہیں لگتی. انہوں نے کہا میرے پیر صاحب نے کہا تھا کہ تو قتل کر دیا جائے گا, اب میں قتل نہیں کیا گیا, ان پیر صاحب کو ہی پیر صاحب تسلیم کروں یا نہ کروں. حاضر ہوا جا کر کہتے حضرت خیریت سے آ گیا ہوں, وہ جو آپ نے بات کہی تھی وہ پوری نہیں ہوئی. آپ نے فرمایا فلاں مقام پر جب تو آیا تھا تو سویا تھا, عالم خواب میں شیر پر تجھ پر حملہ آور ہوا تھا کہ نہیں ہوا تھا. اس نے کہا یہ شیر حملہ آور ہوا تھا. کافر اس نے تجھے ٹکڑے کر دیا تھا خواب میں کہ نہیں. انہوں نے کہا جی. انہوں نے کہا جب جاگے ہو تو اس کے سکریچز تیرے بازوؤں پر موجود تھے کہ نہیں, نشانات تھے کہ نہیں. انہوں نے کہا وہ بھی تھے. آپ نے وہ جو سرکار بغداد سے بعد میں تو ملنے گیا ہے نا, وہ سرکار بغداد نے جو خارج میں ہونے والا واقعہ اس کو خواب میں تبدیل کر دیا. یہ سرکار کی کرامت. تو اب سرکار بغداد رضی اللہ عنہ کی بڑی گیارہ شریف کے ایام ہیں, ان میں آپ کو یہ بات تو اچھی طرح سمجھ آ گئی ہوگی, جب کسی قوم کا عقیدہ پرکھنا چاہو کہ ہدایت پر ہے کہ نہیں, تو آپ کو بتایا ہدایت کے مینار اولیاء اللہ ہے. دیکھیں جس زمرے میں اولیاء اللہ ہیں, اللہ کا شکر ہے پوری روئے زمین پر ہم نے جو چل پھر کے دیکھا ہے اور کتابوں میں پڑھا ہے, جتنے بھی اولیاء اللہ ہیں وہ صحیح العقیدہ سنی گزرے ہیں. اس کا مطلب سنی کے سوا کوئی صحیح ہدایت پر نہیں ہے. یہی وجہ ہے کہ سنیوں کے سوا ولی کسی زمرے میں پیدا نہیں. یہ بڑی تسکین والی بات ہے. کوئی دنیا ادھر کی ادھر جائے, لٹریچر کا زمین سے آسمان بنا دے, کچھ کر دے, لیکن کس طرح بدلے گا حضرت غوث مریدی لا تخف واشرف, مجھے پکارنے والی بات گھبرانی, میں تلواروں کی دھاروں کے نیچے اور تیروں کی بارشوں میں برستے تیروں میں پہنچنے والا ہوں. اور یہ صرف ایک ولی نے نہیں کہا بلکہ شاہ عبدالعزیز صاحب محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ نے بستان المحدثین میں بخاری کے جو شارحین ہیں ان میں مغاربہ کا ذکر کیا ہے. یہ جو افریقہ کے مغرب میں بسنے والے لوگ ہیں ان کو ہمارے علماء کی زبان میں مغاربہ کہتے ہیں. مغاربہ میں شاہ ضرور کے ایک بڑے مشہور آدمی ہیں, انہوں نے بخاری شریف کا حاشیہ لکھا ہے. شاہ عبدالعزیز صاحب محدث دہلوی ان کا ذکر کرتے ہیں, کہتے ہیں وہ شاہ ضرور حضرت غوث الثقلین کی طرح شریعت اور طریقت کے جامع تھے, اور انہوں نے حضرت غوث پاک رضی اللہ عنہ کی زمین پر ایک قصیدہ بھی لکھا ہے جس میں انہوں نے کہا انا لمریدی جامع لشتاتہ ہی اذا ما ستا جور الزمان بنکبتی, میں اپنے مرید کی اسے ڈھارس بناتا ہوں جب زمانے کی آفات و بلیات پنجے جھاڑ کے اس پر حملہ آور ہو جاتی ہیں, اور میں کہتا ہوں ان کنتفی دیکم و کربم و باشتم فنادے بیاض رو کو آتے بے سرعتی. یہ بستان المحدثین بخاری کی جو شروع ہیں اس کے ضمن میں یہ اشعار موجود ہیں. یہ نہیں کہا شاہ عبدالعزیز صاحب نے کہ وہ گمراہ تھے, انہوں نے کہا بہت اعلیٰ بزرگ تھے, شریعت اور طریقت کا حسین امتزاج ان میں پایا جاتا ہے, وہ حضرت غوث الثقلین کے نمونے کے بندے تھے, اور انہوں نے یہ بات کہی ہے کہ ان کنت فی دیکم و کربم و باشتم, او میرے مرید اگر تو کسی مصیبت میں تنگی میں دکھ میں مبتلا ہو تو پھر کیا کر, فنا دے بے یا ضرور کو, یا ضرور کہہ کے پکار, آتے بے سراتی میں فوراً پہنچوں گا. یہ عقیدہ کن کا ہے؟ اولیاء اللہ کا ہے. اس سے پتہ چلا ہدایت والے یہ لوگ ہیں جن کے اندر یہ عقیدہ پایا جاتا ہے. بات تو سمجھ میں آنی چاہیے. شامی کے فٹ نوٹ میں ایک بزرگ گزرے ہیں جن کا نام ہے سید الوان, انہوں نے لکھا ہے
کہ جب کسی کا کوئی چارپایا گم ہو جائے نہ مل سکے تو مجھے وہ پکار کے کہے کہ اگر میرا وہ چارپایا مجھے واپس نہیں دلائیں گے تو میں پہلے اولیاء اللہ کے زمرے سے آپ کا نام کاٹ دوں گا، یہ مجھے دھمکی دے تو میں شام سے پہلے اس کے چارپائے کو واپس دوں. تو یہ شامی کے متن ماتن نے یہ بات لکھی ہے. علامہ ابن عابدین شامی یہ ترکیہ کے زمانے کے ان کے قاضی القضات ہیں، انہوں نے وہ 7 جلدوں میں لا کو ڈیفائی کیا ہے جو آج ہمارے کتب خانے کے اندر موجود ہے، اور یہ اس کے اندر یہ نشانات بھی لگے ہوئے ہیں. اور دور حاضر میں لوگوں نے بے شمار انکار کیا ہے لیکن سچائی دیر یا سویر سے نکل جاتی ہے زبان سے. حاجی امداد اللہ صاحب مہاجر مکی تمام علماء دیوبند کے پیر ہیں، وہ اپنے شیخ کا ذکر کرتے ہیں جن کا مزار جھنجھانہ میں ہے اور مزار ان کا بنا ہوا ہے، موت کے بعد پکارتے ہیں اور وہ تھانہ بھون میں ہے، جھنجھانہ اور تھانہ بھون میں کافی ڈسٹنس ہے. تو وہ کہتے ہیں یا شہ نور محمد وقت ہے امداد کا. یعنی علماء دیوبند نے بھی جن کو پیر مانا ہے وہ دور سے پکارنے کے حامی ہیں. اگر انہوں نے دور سے پکارنے کو شرک کہا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ اپنے پیر کو مشرک کہا ہوگا. اللہ اس سے معافی عطا فرمائے. جس کو آدمی پیر سمجھے اس کو مشرک تو نہیں کہہ سکتا. وہ کہتے ہیں یا شہ نور محمد وقت ہے امداد کا، آثرات دنیا میں ہے از بس تمہاری ذات کا. کیا جو حاجی امداد اللہ صاحب پکار رہے تھے اور علماء تمام علماء دیوبند کے پیر و مرشد تھے، کیا اسد خدا نہیں تھا؟ اسد خدا کو کیوں نہیں کہا کہ خدایا میری مدد کر؟ اس سے پتا چلا اللہ والوں سے مدد مانگنا یہ اللہ کے قرب کا ذریعہ ہے. آدمی اپنے آپ کو گنہگار سمجھ کے براہ راست خدا سے مخاطب ہونے کی پوزیشن میں نہیں ہوتا، اللہ کا نیک بندہ تلاش کرتا ہے. اور یہ فارمولا قیامت کے میدان میں بھی استعمال ہوگا، سب سے پہلے اللہ کا نیک بندہ تلاش کیا جائے گا، بعد میں حضور کردگار پیشی ہوگی. حدیث شفاعت کے اندر یہی بحث ہے. یا شہ نور محمد وقت ہے امداد کا، آسرا دنیا میں ہے از بس تمہاری ذات کا، بلکہ دن معاشر کے بھی جب آپ قاضی ہو خدا. بلکہ دن معاشر کے بھی جب آپ قاضی ہو خدا، آپ کا دامن پکڑ کر یوں کہوں گا برملا یا شہ نور محمد وقت ہے امداد کا. مطلب دونوں جہان میں تو نور محمد کچھ بھی ہوں گے، اس سے پاک تو وہ نہیں ہے. انل جیلیوں والمخدا مقامی و اقدامی علا ان قر جالی. یہ ہمارے طالب علموں کی لائے ہے، جب درسگاہوں میں پڑھا کرتے تھے تو ادھر بھیڑیں بن بنایا کرتی تھی اور ادھر ہم لوگ اپنے ذوق کی تکمیل کیا کرتے تھے. حضرت غوث الثقلانی فرماتے ہیں انل جیلی ول مخدا مقامی و اقدامی علا ان قر جالی. مخدا کے مقام پر فائز ہوں، جیلان کا رہنے والا ہوں، اور تمام اولیاء اللہ کی گردنوں پر میرا قدم ہے. اب نور محمد صاحب کچھ بھی ہوں گے لیکن ان کی گردنوں پر سرکار بغداد کا قدم ہے. جب ان کو پکارنا درست ہے، جن کا قدم ان کی گردن پر، ان کو پکارنا کیوں درست نہیں؟ حاضرین اکرام، آج اس جگہ ہمارا آخری جمعہ ہے، اس کے بعد یہ بیچارے کام کر رہے ہیں. جتنا وقت انہوں نے ہماری امداد کی ہے ان کے لیے دعا کرنا ہوگی کہ اللہ ان کے کاروبار میں دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرمائے، کہ ہماری اتنی بڑی مشکل میں انہوں نے ساتھ دیا ہے. اللہ تعالیٰ ان کے جان مال میں، عزت و آبرو میں خیر و برکت فرمائے، ان کی دنیا قیامت اچھی فرمائے. آئندہ جمعے کے متعلق چونکہ ہمارا دارالعلوم آئندہ جمعے تک تیار نہیں ہونے والا، اس لیے ظاہر ہے کہ کوئی جگہ ہمیں کرائے پر لینی ہوگی، کوئی ہائر کرنی ہوگی، تو پھر اس کا اطلاع ہم آپ کو ٹیلی فون کے ذریعے سے کریں گے. جتنے ساتھی ہمارے پاس جمعہ پڑھنے والے ہیں وہ دارالعلوم والے ٹیلی فون پر مہربانی فرما کے رابطہ کریں گے، وہاں ہمارا آدمی انشاءاللہ موجود ہوگا جو بتلائے گا.
کہ آئندہ جمعے کے لیے کیا بندوبست ہوا ہے، کہاں نماز پڑھنی ہے، لیکن آج دعاؤں کے ساتھ رخصت ہونا ہے اور پیار اور محبت کی یادگاروں کے ساتھ ان کو آخری السلام علیکم کہنا ہے. اللہ کو اگر منظور ہوا تو پھر زندگی میں ملاقات ہوتی رہے گی، مگر یہ ان کی قابل قدر خدمت تھی جس کے ہم شکر گزار ہیں اور آئندہ بھی رہیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. اللہ تعالیٰ ان کے معاملات میں خیر و برکت ہوائے. لیکن گیارہویں شریف کے بارے میں بھی کوئی پھر اس وجہ سے ہی کوئی یہ کیا لکھا اچھا ساتھیوں نے یہ بتلایا ہے کہ گیارہویں شریف جو ہے اس سنڈے کو نہیں، آئندہ سنڈے کو، تین تاریخ ہوگی، تین تاریخ سنڈے دن کو ہوگی اور دن ہی دن میں ختم کر دی جائے گی تاکہ ہمارے کر کر کے وہ مجلس ختم ہو جائے گی. مگر ہم اپنے دوستوں سے یہ درخواست کریں گے کہ جتنا بھی جلدی دارالعلوم کو قابل عمل بنایا جا سکتا ہے وہ قابل عمل بنائیں. غازی صاحب بیچارے اس کے لیے بہت محنت مشقت کرتے ہیں، ان کے دوست رفقاء کار بھی اس بارے میں بہت معاون ہیں، مگر جو حالات ہوتے ہیں اس کے ساتھ چلنا پڑتا ہے، تو شاید ان کو کچھ رکاوٹیں ہوئی ہوں گی جو اتنی دیر ہوئی ہے. لیکن نیچے بیسمنٹ پر چھت پڑ گئی بھی ہے تو اس کے اندر کوئی پلستر یا فرش یا اس طرح کی کوئی چیزیں رہتی ہیں جو وہ سمجھتے ہیں کہ ہم تین تاریخ سے پہلے پہلے اس کو مکمل کر لیں گے اور اس تاریخ تک وہ جگہ قابل عمل بن جائے گی، پھر اس کے بعد دیکھ لیں گے کہ ہمیں جمعہ آئندہ کہاں پڑھنا ہوگا. تو اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے اس جگہ، باوجود اس بات کے کہ یہاں ایٹنگ کا کوئی بندوبست نہیں ہوتا رہا، سارے آدمی جو آتے رہے وہ بیچارے زکام کے مریض ہو کر کے جاتے رہے، لیکن آپ کا ذوق اور شوق قابل دید ہے. آپ موسم کی خرابی اور صحت کے زیر بار ہو جانے کو خاطر میں لائے بغیر آپ مسلسل اسی رفتار سے تشریف لاتے رہیں، نہیں تو چڑیا کو کا گھونسلہ اگر اکھاڑ دیا جائے تو بیچاری پھر چڑچڑاتی رہ جاتی ہے، چڑچڑاتی رہ جاتی ہے، اس کو پناہ نہیں ملتی. اللہ کریم ان کو جزائے خیر دے جنہوں نے ہمیں جگہ عطا فرمائی. آپ کو اللہ جزائے خیر عطا فرمائے کہ آپ نے حاضری میں کوتاہی نہیں کی اور جو ہمارے ساتھ مالی مدد تھی دارالعلوم کے لیے وہ بھی بھرپور کرتے چلے آئے ہیں. اللہ کریم آپ کو غیر فانی رحمت اور برکتوں سے نوازے. یہ چند ایک ضروری اعلانات ہیں.